خواہش صرف اتنی ہے کہ شاید یہ اس بات سے سبق سیکھ لینا چاہیے ہمارے ایم کیو ایم پاکستان کو کہ جو سینٹ میں ہوا, سینٹ کے سینیٹرز کو لانے میں جس طرح سے اس بات کا, اور میں فلی آپ کی اس بات سے اگری کرتا ہوں کہ شاید 22 اگست کو اتنا پرابلم نہیں ہوا, اتنا مسئلہ نہیں بنا, پارٹی کو اتنا نقصان نہیں ہوا جتنا اس وقت میں ہوا. اور سب سے بڑا نقصان کہ پہلے ہم 8 سینیٹر بیٹھ رہے تھے, آج ہم 5 سینیٹر ہیں. ہمارے جو 3 سینیٹر کم ہوئے اس کی وجہ یہی تھی. اب آگے آ جاتے ہیں, اگر یہ لڑائی چلتی رہی تو شاید, میں آپ کے پروگرام میں بھی پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ ہمارے انبیلیویبل حد تک کم ہو جائیں گے ایم این ایز, ایم پی ایز, اور جو ہم سمجھتے ہیں, جو ابھی آپ نے کہا کہ ایک وقت میں 80% نمائندگی ہوتی تھی, اب وہ کتنے پرسنٹ آ جائے گی یہ آدمی کوئی نہیں سوچ سکتا اس بارے میں. آپ سب بھی نا امید ہیں؟ دیکھیے نہیں, میں نا امید تب ہوں کہ اگر یہ معاملہ مزید چلتا رہا, جس کی کوشش پوری کی جا رہی ہے, اور آج کا یہ جو ایپیسوڈ ہے, جو فیصلہ ہے خاص طور پر, اس نے واقع میں ہی ایک بات سے تقویت دی ہے کہ جو ایم کیو ایم پاکستان ہے اس کا نشان, اس کے سربراہ, وہ واضح ہو گیا کہ آفیشلی طور پر کون ہے.